बासहियत की हम बयान कर रहे हैं। क्या लफी दस्तगीर आपसे कहा है कि आप क्या बयान कर रहे हैं, आप क्या बोल रहे हैं? हम साहब को कहा आप क्या बोल रहे हैं? आपको अल्लाह पैदा ही किया है, आपको अल्लाह पैदा ही किया है शहीदों का हयात को बयान करने के लिए। आपको पूछने का दरकार है, आपके हाथ में जमीन आसमान का ताकत अल्लाह ने दे दिया है। दुनिया के नजर में आप यतीम हैं, फकीर हैं, दुनिया के नजर में आप यतीम हैं, फकीर हैं, लेकिन हकीकत के मंजिल में आप जो है जमीन आसमान के मालिक दिखलाई दे रहे हैं। जो मोहम्मद के चादर जो पगड़ी जो इमाम हुसैन के माथा से उतार दिया गया था, अल्लाह ने आज आपको दिया है कि आप जो है जाइए मुहर्रम का बयान कीजिए और चादर मुबारक ओढ़िए और दुनिया को दिखला दीजिए इमाम हुसैन मरे नहीं हैं, तमाम मुरीदों के दिल में हुकूमत कर रहे हैं। आ गए हमी साहब जी। जब हमी साहब मिंबर में आए तो क्या देखने मिला कि मोहम्मद के वारिस जो है हाजिर दिखला दे रहे हैं, साथ रुतबा के, साथ ताकत के, साथ कुव्वत के, साथ अजमत के दिखला दे रहे हैं। वो कहते थे अब वो दिन आ गया है, अब वो दिन आ गया है कि मोहम्मद का भी बयान होगा, मोहम्मद का भी बयान होगा और मोहम्मद का वारिस का भी बयान होगा। अब वो दिन आ गया है। अब ये जो है दरबार कहमरी का तरक्की है, ये दरबार कहमरी का तरक्की है कि हत्या शरीफ से आप लोग को मुहर्रम के मजलिस में दावत दी जाता है। गामी साहब कह रहे हैं ये तो बहुत खुशी की बात है कि मुहर्रम के मजलिस से दावत दिया जाता है कि मोहम्मद के मजलिस दरबार कहमरी माँ का हाजिर दिखलाई दे रहा है कि इमाम हुसैन के मुंह ही से सुन लीजिए कि 12 हयात के मजलिस जो आकर हाजिर है। दो महीना के माथा में आज 10 तारीख है, फिर 10 तारीख जाएगा, उसके बाद 10 तारीख के माथा में 11-12 तारीख को आप लोग आकर हाजिर हो जाइएगा जी। कोई एक दिन पहले आकर हाजिर हो जाइएगा। आप लोग देखिएगा कि 12 हयात के मजलिस में इमाम हुसैन खुद ही बयान कर रहे हैं, उनके बासाहियत दिखला दिए जी, मोहम्मद के बासाहियत दिखला दिए। ताजिया क्या लोग देखेंगे, ताजिया क्या लोग निकल रहे हैं, बल्कि पीर मुर्शिद का पगड़ी पहन के निकलना ही तो ताजदार मदीना दिखलाई दे रहा है। अब कहना है ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह। ये ताजिया क्या होगा? ताजदार मदीना को देख रहा है जी, ताजदार मदीना को देख रहा है। कैसे देखेंगे? उनका चादर और पगड़ी मुबारक ही को तो देखना है जो अल्लाह ताला ने उड़ा दिया है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। या अय्युहल मुद्दस्सिर, या अय्युहल मुद्दस्सिर, ऐ मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप चादर ओढ़ने वाले हैं। आदे मुहम्मद, आप कपड़ा ओढ़ने वाले हैं। गिर गया कपड़ा गिर गया है। जिसके कांधे पर कपड़ा रहने का है, कपड़ा वो लपेटे हुए है। प्यारे पीर दस्तगीर के वजूद में कपड़ा लपेटना देखना ही तो इमाम हुसैन को जिंदा देख लेना है। मौलाना फजल रहमान साहब गंज मुरादाबादी रहमतुल्लाह अलैह के चादर मुबारक ओढ़ना ही तो इमाम हुसैन की हयात दिखलाई दे रहा है। सूफी अजान गाची साहब जब अपने दिल को गहमरी साहब के दिल से मिला रहे हैं, वही तो करबला की मैदान दिखलाई दे रहा है। कि वहां से जो है भगा दी कि जाइए आप जाइए, आप जाकर दूर में बयान कीजिए। आपको इस हुजरा में बयान करने की दरकार नहीं है। आप हत्यारा शरीफ में हुजरा कीजिए। मैं पीर मुर्शिद
میں ایان غاچی آپ کے حجرے میں آ کے حاضر رہوں گا. یہ کہا ہماری صاحب جی کیا اس کے بیان برباد کر دے گا اللہ تعالیٰ نے؟ اللہ برباد کر دے گا؟ نہیں، اللہ برباد نہیں کیا ہے. اللہ برباد نہیں کیا ہے. اللہ نے آپ کو صوفی حمید فرحا کا ہماری انعام میں دیا ہے. جیسا اللہ نے مولا علی کو انعام میں دیا تھا، نعمت دیا تھا، ویسے ہی اللہ تعالیٰ حمید فروہا کا ہماری کو دیا. فروہا کا ہماری کے جھولی میں دیا. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ. 7 بار پڑھیے. اللہم آمین. جیسا سورج کے روشنی کے ساتھ جیسے دن ہے، سورج کے دن کے ساتھ جو ہے رات جو ہے ملا ہوا ہے اور پیچھے پیچھے جا رہا ہے، ویسے ہی ہم سب مرید بھی ویسے ہی ہیں. جو اس سلسلہ کو جو چھوڑ دیں گے وہ مولا علی کریم اللہ وجہ کو چھوڑ دیجیے. جو اس سلسلہ کو پکڑ کے رکھے، جو اس 4 پیر کو پکڑ کے رکھے، وہ انشاءاللہ تعالی حضرت علی، ماں فاطمہ، امام حسن، امام حسین کو پکڑ کے رکھے. ان 4 کو پکڑ لینا ہی تو محمد آ کے حاضر ہو گیا. پنجتن یا علی مبارک دکھلائی دے رہا ہے. ان 4 کو پکڑ لینا ہی حق دکھلائی دے رہا ہے. جب ان 4 کو پکڑ لیجئے گا آپ لوگ تو محمد کا پہچان تک پہنچ جائیے گا. جیسا کہ مسعود اللہ رحمۃ اللہ علیہ جب اس 4 کو پکڑ لیے تھے تو چلا رہے تھے، حق انل حق، حق انل حق چلا رہے تھے. ایک شریعت ہے، ایک طریقت ہے، ایک حقیقت ہے، ایک معرفت ہے. بعد اس کی جو منزل ہے اس کو کہا جاتا ہے حق. جو مولا علی کریم اللہ وجہ تک جو پہنچ گئے، جو ان کے چادر مبارک کو دیکھ لیے، ایک بار پہچان لیے، تو ان کے چادر، ان کے صورت، ان کے دل محمد سے جدا نہیں نظر میں آیا، بلکہ محمد ہی نظر میں آیا. اب کہنے لگے جس کو ہم نے دیکھا وہ حق، جس کو ہم نے سنا وہ حق، جس کو ہم نے جانا وہ حق. اور ہتھیارہ شریف میں ایک مرشد آوے گے وہ بھی حق، وہ بھی حق. ان کا خلیفہ بھی حق، ان کا پیر بھی حق، اس کا باپ بھی حق، اس کا بیٹا بھی حق. اور یہ سلسلہ اللہ تعالیٰ نے جاری رکھا ہے. جب امام جویل العابدین کو اللہ یتیم کہے بنایا، امام جویل العابدین کو اللہ نے یتیم کہے بنایا؟ کہے کہ محمد یتیم ہے. لم یجدک یتیما فآویٰ، لم یجدک یتیما فآویٰ. کیا نہیں پایا ہم نے تجھ کو یتیم پس جگہ دی یاد محمد. کیا نہیں پایا ہم نے تجھ کو یتیم پس جگہ دی. لوگ سوچ رہے ہیں کہ نماز جو ہے وہ کمزوری ہے. نماز کمزوری کہاں سے ہے؟ نماز کمزوری نہیں ہے، بلکہ نماز جو ہے وہ امام حسین کی طاقت دکھلائی دے رہا ہے.
تو محمد کے اعلی اولاد بھی یتیم ہیں. مولا علی کریم اللہ وجہ اپنے ماں باپ کے پاس نہیں تھے، وہ نبی کے پاس تھے، یتیم ہیں. امام حسن امام حسین اپنے ماں باپ کے پاس نہیں تھے، نبی کے پاس یتیم ہیں. اسی طرح حمید پروہا کا ہماری بھی یتیم ہے، اور آج اللہ نے بھی ہم کو یتیم بنایا ہے، ہم بھی یتیم ہیں. عالم یجید کا یتیمان پاوا، عالم یجید کا یتیمان پاوا، کیا نہیں پایا ہم نے تجھ کو یتیم پاس جگہ دی یاد محمد، کیا نہیں پایا ہم نے تجھ کو یتیم پاس جگہ دی. شریعت کے منزل میں اللہ نے ماں فاطمہ کے چادر کو اللہ نے اڑایا. پیر و مرشد بچے ہی ہے، چادر اڑایا. راہ طریقت کے منزل میں اللہ تعالیٰ ان کو چادر مبارک اڑایا، سادہ سادہ چادر. چادر کا رنگ جو ہے وہ سادہ ہے. حقیقت کے منزل میں اللہ نے آپ کو کالا چادر اڑایا کہ لوگ آپ کو پکڑ نہیں سکے. کون ہے لوگ آپ کو پکڑ نہیں سکے. اگر جان لیتے اگر پکڑ لیتے تو بے شک امام حسین ہی کو پکڑ لیتے. بعض لوگ سمجھ نہیں پائے، اسی اللہ نے اسے کالا چادر پہنایا. راہ معرفت میں اللہ تعالیٰ نے ان کو پگڑی تاج مبارک پہنایا. پگڑی ہی معرفت ہے. جب یہ چاروں چیز جب آپ پہن لیے ہیں تو کیا دکھلائی دے رہا ہے؟ مرشد حمید پروہا کا ہماری حق دکھلائی دے رہے ہیں. بے شک آپ ہماری صاحب کے بھی خلیفہ ہیں اور آپ زین العابدین کا بھی خلیفہ ہیں. یتیم کے گھر توڑنا اور یتیم کے گھر کو اٹھانا، یہ موسیٰ علیہ السلام اور خضر علیہ السلام کیے. موسیٰ علیہ السلام یہاں تک کہ گھرے گھر جا کے بھیک بھی مانگے. بعض لوگ جانتے بھی نہیں ہوں گے، بعض لوگ اس بارے میں جانتے بھی نہیں ہوں گے کہ ان کو علم لدنی نہیں ہے. جس کو اللہ علم لدنی دیتا ہے اس کو اللہ رسوا بھی کرتا ہے. لیکن اس رسوا میں، اس جلنے میں جو مزہ ہے، اس جلنے میں جو مزہ ہے اس کو جلال کہتے ہیں. جلال، جل جلالہ. حمید صاحب جب جور سے بیان کرتے تھے تو لوگ بعض لوگ کہتے تھے وہ بہت چلاتا تھا، وہ بہت چلا کے بیان کرتا تھا. وہ چلا کے نہیں بیان کرتا تھا، وہ ساتھ جلال کے بیان کرتا تھا، ساتھ جذبہ کا بیان کرتا تھا، ساتھ اللہ پاک ذات کے حکم سے بیان کرتا تھا، جلوہ سے بیان کرتا، جلال سے بیان کرتا تھا، خدا کے ذات سے بیان کرتا تھا. جیسا خدا نے محمد پہ تعریف کیا، خدا نے محمد کا تعریف کیا ویسے ہی حمید صاحب نے محمد کا تعریف کیا. بس فرق اتنا ہی ہے کہ اللہ خالق ہے اور حمید صاحب مخلوق ہے، بس اتنا ہی فرق ہے. باقی بیان دیکھیے تو ایک ہی دکھلائی دے رہا ہے.
نہیں ہوا ہے، کوئی باپ ماں نہیں ہے، لیکن حمید صاحب کا باپ ماں ہے، بس اتنا ہی دکھلائی دے رہا ہے فرق، لیکن بیان جو ہے وہ جو ہے وہی دکھلائی دے رہا ہے۔ عرض پانی میں ہے، عرض پانی میں ہے، اور عرس جو ہے حمید فرحا کا ہمری کے پاس ہے۔ درست پڑھ ایک بار۔ اللہم آمین۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ والشمس وضحاہا والشمس وضحاہا، قسم ہے سورج کی اور دھوپ اس کی۔ یہ مرشد ہیں، یہ آیت جو ہے یہ آیت کریمہ جو ہے یہ مرشد کے لیے ہے۔ تو جہاں مرشد ہے تو وہاں مرید بھی ہے، جہاں امام حسین ہے وہاں 72 لوگ ہیں، جہاں خضر علیہ السلام ہے وہاں موسیٰ علیہ السلام ہے۔ علم لدنی پانے کے لیے، روح سے ہدایت پانے کے لیے، خدا کو دیکھنے کے لیے حجرہ میں جو ہے انتظامات نہیں، جھومر نہیں، بلکہ اللہ کے نور کو دیکھنے کے لیے حاضر ہم لوگ ہوتے ہیں، اور یہ حاضر ہونا روا ہے، اور یہ حاضر ہونا روا ہے، جائز ہے۔ اور مرید جو ہے پیچھے میں ہے، مرید اندھیرا ہے اور پھر مرشد روشن ہے۔ والشمس وضحاہا والشمس وضحاہا، قسم ہے سورج کی اور دھوپ اس کے کی۔ والنہار اذا تلاہا والنہار اذا تلاہا، قسم ہے رات۔ والقمر اذا تلاہا والقمر اذا تلاہا، قسم ہے چاند کی جب پیچھے جاوے اس کے۔ سورج کی روشنی سے چاند جگمگ کر رہا ہے، اور امام حسین کے خوبصورتی سے ہم سب مرید لوگ جگمگا رہے ہیں۔ تو کہاں سے مر گیا ہے جی؟ وَلَا تَقُولُوا، ایسی بات مجھ سے مت کہو، لِمَن يُقْتَلُ، جو قتل کیے گئے ہیں، فِي سَبِيلِ اللَّهِ، بجرا اللہ کے اموات مردہ، بل احیاء، بلکہ وہ زندہ دکھلائی دے رہے ہیں، بلا حیاؤ، بلکہ زندہ ہے، اپنے حیات کے ساتھ ہیں، اپنے پگڑی کے ساتھ ہیں، اپنے ہمتوی کے ساتھ ہیں، اپنے چادر کے ساتھ ہیں، اپنے جبہ کے ساتھ ہیں، اپنے وعدہ کے ساتھ دکھلائی دے رہے ہیں، انسانی مقام سے رحمانی مقام تک بھی پہنچا رہے ہیں۔ ہم تو پھر بھی رسی کا بات کیے ہیں، ایک پہاڑ سے ایک پہاڑ میں رسی کا بات کیے ہیں، ان کو رسی کا بھی درکار نہیں ہے، اس جس راستے میں چلتے ہیں وہ قرآن کا راستہ دکھلائی دے رہا ہے، وہ قرآن کا راستہ صحیح سے راستہ سے اس راستہ پہنچا دے رہے ہیں، جہاں برائی کا خاتمہ دکھلائی دے رہا ہے، جہاں برائی نہیں ہے۔ سورج اور چاند کے درمیان میں، سورج کلو یجری، ہر ایک چلتا ہے، سورج چلتا ہے، چاند چلتا ہے، اور دنیا بھی چلتا ہے، سب اپنا اپنا حساب سے چلتا ہے۔ سورج کے حساب سے دنیا نہیں چلتا، اور دنیا کے حساب سے چاند بھی نہیں چلتا، جس کو بنگلہ میں بولتے ہیں کوکوپوت، چاند کا کوئی کوکوپوت نہیں ہے، کوئی آربٹ نہیں ہے، وہ جو گھومتا ہے وہ اللہ گھوم سے گھومتا ہے۔ جو سائنس لوگ ہمیشہ کے پاس آئے، ہمیشہ کہتے رہ گئے کہ نہیں، چاند کو اللہ تعالیٰ اپنا حکم سے چلا رہا ہے، تو نہیں، وہ ٹکڑا ہوا ہے تب چل رہا ہے۔ ابھی سائنس کہتا ہے کہ نہیں، دنیا سے بھی پرانا چاند ہے۔ اب بتائیے تو، جو خبر دنیا کے پڑھے لکھے لوگوں کا نہیں ہے، وہ خبر لال پکا میں بیٹھے ہوئے نیلا ماتھا خالی بدن ایک جو ہے انسان کو دکھلائی دے رہا ہے۔ کاہے؟ اللہ نے وعدہ کیا، علمہ البیان، علم دیا ہم نے اس کو بیان کا۔ کیا صرف وہ انسان کے بیان کریں گے؟ میرے مرشد جو ہے وہ چاند سورج تارے کے بھی بیان کرنے والے ہیں،
वो फरिश्ते के भी बयान करने वाले हैं, वो जिब्राइल के भी बयान कर, इसीलिए कह दिए कि जिब्राइल जो है वो मोहम्मद को सिखाया नहीं है बल्कि वो खादिम है। किसके ताकत है जी बोलने का? किसके ताकत है? इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम बोलने का ताकत है। वो जो इमाम हुसैन आज जो है दरबार कहमरी में बैठी हुई है, इतना बड़का ताकत किसका है? चाहिए खोजिए, यूट्यूब सब खोजिए। जो बचपन में हम लोग पढ़े कि दुनिया से निकला हुआ जो है चांद जो है दुनिया से निकला हुआ, उसके जो है ऑर्बिट में घूम रहा है, भूल है। अभी पढ़ाई में भूल है, पढ़ाई पलटी हो गया है। जो पढ़ाई हम लोग पढ़ते थे 9 में नमक ग्रो, अभी 8 गो ग्रो हो गया है। हम ही सब कहते थे इन्नल्लाह यफ़अलु होता कि अल्लाह फेल करता है मा युरीद, वो जैसा चाहता है। प्लूटो को तबाह कर दिया अल्लाह ने, 3 हिस्सों में बांट दिया। अब कैसे बटा ये इल्म के बाहर है, कैसे जो है 3 हिस्सा हो गया, कैसे फट गया, इल्म का बाहर है। वह नहारो वो लालो और रात साबिकुन आगे बढ़ने वाली है। नहार दिन के ना दिन जो है ना रात के आगे जाएगा ना रात दिन के आगे जाएगा। इसका मतलब क्या है कि मुरीद जो है पीर मुर्शिद के आगे नहीं जाने वाले हैं, और जब मुरीद आके हाजिर हो जाएंगे तो पीर मुर्शिद भी आके हाजिर हो जाएंगे। ना पीर मुर्शिद जो है मुरीद के आने से अपने बयान को चुप रखेंगे, और ना मुरीद जो है पीर मुर्शिद से आगे बढ़ने वाले हैं, वो तो पीछे ही रहेंगे। बहुत लोग मौला अली करीमुल्लाह मौजू को बोले आप अपना नाम में कलमा पढ़ा लीजिए, आप अपना नाम में कलमा पढ़ा लीजिए। बोले अली में अली है ही नहीं, अली में मोहम्मद दिखलाई दे रहा है। यहाँ लोग अपने बादशाहियत दिखलाने के लिए जो परेशान है, अपना बादशाहियत। और मौला अली करीमुल्लाह वजू को अल्लाह ताला मोहम्मदी बादशाहियत देकर बैठा दिया है। वो बादशाहियत का सिलसिला आज भी जारी है। उसको कहते हैं यतीमी का सिलसिला। यतीम मने अकेला, उसका कोई बराबरी करने वाला नहीं है, उसका कोई बराबरी करने वाला नहीं है। वजू में अशम्स वल कमर, वजू में अशम्स वल कमर, जो चांद और सूरज की जो बयान किए, ये पीर मुर्शिद का बयान किए। और जो दुनिया का जो चांद और सूरज है, जो दुनिया का चांद और सूरज है, ये बेकार है। इसको अल्लाह ताला ने एक दिन जमा कर लेगा। वजू में अशम्स वल कमर, और जमा किए जावेंगे सूरज और चांद आदे मुहम्मद, और जमा किए जावेंगे सूरज और चांद सूरज जमा हो जाएंगे जी। और अल्लाह जिसके ऊपर कसम दिया है, कसम है सूरज की और धूप की, वो पीर मुर्शिद है और उनके बयान है। पीर मुर्शिद है, उसका बयान है। वल कमर इजात अल्लाह, कसम है मुरीद की और उसकी ईमान की, जो पीछे पीछे दौड़ रहा है। वो 72 लोगों की जो पीछे पीछे दौड़ रहे हैं। और हर वो माँ के शिकम में औलाद, और जो दरबार है हमारी एक में आके मुरीद होने वाले हैं। अल्लाह हमीद साहब से जो वादा लिया था कि माँ के शिकम में है, वो छोटे छोटे तारा दिखलाई दे रहे हैं। ये तारा वो तारा नहीं है, क्योंकि जो आसमान में हम लोग तारा देखते हैं वो तारा मिट जाएगा, खत्म हो जाएगा। वाइजान नुजुमो तो में सत, वाइजान नुजुमो तो में सत, और जिस वक्त के तारे मिटाए जावेंगे आधे ईमान वालों, और जिस वक्त के तारे मिटाए जावेंगे, तारे मिट जाएगा जी। और
अरबों अरबों तारे जो है, तारा को अल्लाह ताला मिटा देगा। और जो इस जमीन में मुरीद होने के लिए जो बच्चा पैदा हो रहे हैं, जो तारे लोग जो पैदा हो रहे हैं, वो सब तारा को जी मिलाते हुए तारा को अल्लाह ताला पीर मुर्शिद के नजदीक में लाकर हाजिर करेगा और कुरान में सुनाएगा। ये जो चांद तारा और जो सूरज है, ये सब बाकी रहने वाला है। ये सब चीज बाकी रहने वाला है। और आसमान से एक तारा उतर के आया, वही तारा, आसमान से जो तारा उतर के आया वही तारा, ये सूरज चांद और तमाम तारे को, एक तारा, ये चांद सूरज और तारे को जो है हिफाजत करने वाला और संभालने वाला है। जैसा कि जैनुल आबिदीन शहीदाने करबला के बयान मुबारक को जो है थामे, वो अकेला ही काफी दिखलाई दे रहे हैं, अकेला ही काफी है। उसी तरह ये तमाम दुनिया के आलिम से कहीं ज्यादा बड़ा दर्जा अल्लाह ताला ने हमीद फरवागा हमारी को दिया। वो अकेले ही काफी है, वो अकेले ही चांद सूरज तारा आसमान जमीन सभी से लड़ने के लिए तैयार है, अपने मुरीदों के वास्ते, अपने मुरीदों के हिफाजत के वास्ते, अपने मुरीदों के मुराद देने के वास्ते। और कहता कि जो है पीर मुर्शिद के हाथ में नहीं है या इंसान के हाथ में मुराद नहीं है, बिल्कुल है, बिल्कुल है। दो चार किताब पढ़ के जो आलिम बन गए हैं वो क्या बयान करेंगे? दो चार किताब पढ़ लिए और आलिम बन गए, क्या बयान करेंगे जी? वन्नज्म इज़ा हवा, वन्नज्म इज़ा हवा, कसम है तारे की जब जमीन में आवे, कसम है तारे की जब जमीन में आवे। मादल्ला स्वाहिबुकुम, मादल्ला स्वाहिबुकुम, नहीं गुमराह करता साहब तुम्हारे। आसमान में देखिए तो चांद सूरज नजर में आ रहा है, और जमीन में देखिए तो इमाम हसन इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम दिखलाई दे रहे हैं। जमीन में देखिए तो 5 समुंदर दिखलाई दे रहा है, और हुजरा शरीफ में देखिए, राह तरीकत में देखिए तो पंजतन दिखलाई दे रहे हैं। जो जहां की मिट्टी है उसके तौर तरीका भी वैसा ही है। उसके तौर तरीका भी वैसा ही है। जो जिस मुल्क में रहते हैं वो अपना अपना मुल्क के हिसाब से ही रहते हैं। और हम ही साहब को अल्लाह ताला फरवा के हमारी के बादशाहियत मिल्कियत में अल्लाह ने रखा।
اسی لیے آپ اپنا عرس ظاہر نہیں کیے مولا علی کی طرح، آپ جو ہے گہمری صاحب کے عرس کو برقرار رکھے۔ چاہتے تو کر سکتے تھے، چاہتے تو کر سکتے تھے، لیکن بیٹا ہے، لائق ہے، بیٹا ہے تو لائق ہے، اپنا باپ پہ تعریف ہی کرنے والا ہے، بیٹا ہے تو لائق ہے، اپنا باپ پہ تعریف ہی کرنے والا ہے۔ جیسا پیڑ ہے ویسا ہی اس کا جو ہے پھل کا مزہ ہے، جیسا پیڑ ہے ویسا ہی پھل کی مزہ ہے۔ آم جو ہے ہزاروں قسم کا ہے، درخت بھی ہزاروں قسم کا ہے، جیسا پیڑ ہے ویسا ہی اس کی مزہ ہے، اس کا پھل کی مزہ ہے۔ امرود میں آم نہیں پائیے گا، آم میں جو ہے سیب نہیں پائیے گا، سیب میں بیدانہ نہیں پائیے گا۔ اسی طرح ہم اس پھلوا گہمری قرآن شریف کے درخت ہیں، اس کے جو پھل ہوگا وہ قرآن شریف ہی بیان کرنے والے ہوں گے۔ اگر کوئی قرآن شریف نہیں بیان کیے تو وہ درخت ہی نہیں ہے۔ یہ تو سیدھا بات ہے، یہ صوفی لوگ سادہ بات کرتے ہیں، کوئی ٹیڑھا بیکا بات نہیں کرتے ہیں۔ جس درخت میں جو پھل اگے گا وہ ویسا ہی ہوگا۔ اے درخت تمہاری نام کیا ہے؟ تو درخت کہتا ہے ہمارا پھل ہی ہمارا پہچان ہے، پھل کھا لو، پھل کھا لو، سمجھ میں آ جائے گا میں آم ہوں، جامن ہوں، کیسر ہوں، امرود ہوں، کیا ہوں، پہچان میں آ جائے گا۔ اسی طریقہ سے خلیفہ کے بیان سے پیر مرشد جو ہے ظاہر ہو جاتے ہیں۔ جیسا خلیفہ کی بولی ہے ویسا ہی وہ مرشد کا بھی بولی دکھلائی دے رہا ہے۔ بھائی لوگ آئے کہ حضور ہم لوگ محمد کے ٹائم میں ہوتے تو کیا نہ کیا بیان سنتے۔ آپ بولی تھی وہی بیان سنتے جو آپ سن رہے ہیں، وہی بیان سنتے۔ اگر ڈھونڈا جائے، تلاشا جائے تو محمد کا پگڑی جو ہے کوئی میوزیم میں نہیں رکھا ہوا ہے، محمد کا پگڑی مبارک سلسلہ با سلسلہ حمید فروا گہمری کے پیشانی مبارک میں رکھا ہوا ہے۔ محمد کے چادر مبارک، محمد جب بھی چادر مبارک پہنے اللہ نے کہا کہ اے محمد چادر اوڑھیے، یا ایھا المدثر، اے محمد چادر اوڑھنے والے، قم فانذر، کھڑا ہو پر ڈرا لوگوں کو، کھڑا ہو یا ڈرا لوگوں کو، کھڑا ہو جا ڈرا لوگوں کو۔ تو کھڑا ہونا ڈرانا کیا میوزیم میں کپڑا ڈرا رہا ہے؟ کیا میوزیم میں کپڑا ڈرا رہا ہے؟ نہیں ڈرا رہا ہے۔ مرشد ہی لوگ، کچھ مرشد ہی لوگ جو کپڑا چادر اوڑے ہوئے ہیں وہی قرآن بیان پڑھ رہے ہیں اور ڈرا رہے ہیں۔ ذالک یخوف اللہ بہ عبادہ، ذالک یخوف اللہ بہ عبادہ۔ بات یہ ہے کہ اللہ خوف دیتا ہے ساتھ اس کے بندے اپنے کو۔ یا عباد فتقون، یا عباد فتقون، اے بندو میرے پاس خوف کرو مجھ سے، اے بندو میرے پاس ڈر جاؤ مجھ سے۔ کون ڈرا رہا ہے؟ جو ڈر جاؤ تو ڈرانے والا کون ہے؟ محمد ڈرانے والے ہیں۔ سب بات ہے نا کہ وہی بصارت دیتے ہیں، وہی ڈراتے ہیں۔ کب ڈراتے ہیں؟ جب مرشد چادر مبارک اوڑھ لیتے ہیں۔ مرشد کا چادر مبارک اوڑھنا ہی تو قرآن کے مجلس دکھلائی دے رہا ہے، مرشد کا چادر مبارک اوڑھنا ہی تو امام حسن کا حیات دکھلائی دے رہا ہے، اور مرشد کا صورت دیکھنا ہی تو امام حسین کا صورت کو دیکھ لینا ہے۔ اور پڑھنا ہے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ بہت لوگ کہتے تھے کہ داڑھی نہیں ہے امیر صاحب کا، داڑھی ہے اس کو دکھ نہیں رہا داڑھی ہے، اب میرا داڑھی دکھ رہا ہے، تو کیا لوگ ہم کو مان لیں گے؟ نہیں مانیں گے، اسے نہیں رکھے۔ اسی لیے بولے کہ چاند سورج سے ہم کو پرواہ نہیں ہے، چاند سورج سے ہم کو پرواہ نہیں ہے، پرواہ ہے تو ایک رحمت للعالمین سے ہے، وہ ہم سے خفا نہ ہو جائے، ہم سے ناراض نہ ہو جائے، وہ سے خفا نہ ہو جائے، ناراض نہ ہو جائے، اس کی ناراضگی کو
خوشی میں بدلنے کے لیے ہم کو کیا کرنے ہوگا؟ ان کے مثل بصر میں ان کے اولاد کو ہم لوگ کو پانی اور کھانا کھلا دینا ہوگا. جو ان کے نزدیک آئے گے ان کو پانی اور کھانا جو ہے کھلائے گئے، بے شک وہ اللہ تعالیٰ کو کھلا رہے اور پلا رہے ہیں. لَيَرَ اللَّهُ لَحُومُهَا وَلَا دِمَاؤُهَا وَلَٰكِنَّ لَهُ التَّقْوَىٰ مِنكُمْ. اللہ کے نزدیک گوشت نہیں پہنچتا، لہو نہیں پہنچتا، مٹھائی نہیں پہنچتا، کوئی فاتحہ کا سامان نہیں پہنچتا ہے تمہارا تقویٰ پہنچتا ہے. تو کس کو کھلائے؟ بھکاری